السلام علیکم، ہیلو فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایس کے زیڈ فیشن۔ امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ تو فرینڈز، آج میں آپ کے لیے بہت ہی پیارے پیارے خوبصورت سے لیٹسٹ سے سینڈل کے ڈیزائن لائی ہوں۔ بہت خوبصورت سے اس میں سینڈلس کے ڈیزائن ملیں گے آپ کو، اور ساتھ میں اسٹائلوں کے سینڈل جائیں گے، اور ساتھ میں جو ہے ان کے پرائز بھی آپ کو بتائے جائیں گے کہ یہ سینڈل جو ہے وہ کیا پرائز ہیں اس کے۔ تو ساتھ میں فرینڈز بہت ہی خوبصورت سے بہت اچھے اچھے ڈیزائن ہیں، تو ساتھ میں آپ ڈیزائن دیکھیں۔ اور ساتھ میں میری وہی چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور بیل آئکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ میری آنے والی ہر نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ تو فرینڈز یہ دیکھیے بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائن ہے، تو آپ باقی سب ڈیزائن بھی دیکھیں اسی طرح۔